अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ तौहीन। जी हाँ, अदालतों की तौहीन, जजों की तौहीन, पार्लियामेंट की तौहीन, हमारी पाक फ़ौज की तौहीन। इसके मुतल्लिक़ अगर आप कोई भी बात करेंगे तो आपको जेल में जाना पड़ेगा। मगर अवाम की तौहीन रोज़ाना होती है, तज़लील भी होती है, सब कुछ होता है, उसकी किसी को कोई फ़िक्र नहीं। अवाम सड़कों पे जिस तरह ज़िंदगी गुज़ार रही है, जेलों में जाकर जिस तरह उनके कपड़े उतारे जाते हैं, वहाँ पे तज़लील की जाती है। इमरान खान की गिरफ़्तारी जिस तरह की गई ताकि इसकी तज़लील की जाए और इसके नतीजे में लोग गुस्से में आएँ और फिर जो कुछ ये चोरों का टोला चाहता था, उसमें ये कामयाब रहे। अभी और भी सख़्त दिन आने वाले हैं, मैं अभी आपको बता देता हूँ। कोई ज़्यादा आपको देर या ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। जल्द ही आप देखेंगे कि पाकिस्तान में इमरान खान के लोगों के साथ और कितनी सख्ती आएगी और कितना जुल्म किया जाएगा। मुझे आज सोशल मीडिया पे बड़े हंसी आ रही थी एक देख के, महंगाई पे लोग रोना रो रहे हैं। रूस ने जी 2 जहाज़ भेजे हैं, तो लोग कह रहे थे कि तीसरा ना भेजना, ताड़ी मेहरबानी, पेट्रोल बड़ा महंगा हो गया। ये जो गवर्नमेंट मौजूदा है, आप देखें जब इमरान खान के दौर में थोड़ी सी महंगाई होती थी तो ये सब शोर डाल देते थे। फजल रहमान है, उसके चेले थे, MQM दूसरे तीसरे मारे गए, इतनी महंगाई, मरियम औरंगजेब, पेट्रोल महंगा, शहबाज शरीफ, ये सब। मगर अब सब खामोश है। हुआ ये है कि इस वक्त जो सबसे परेशानी वाली बात है वो है हमारी आवाम। आवाम चाहती भी नहीं कि वो आज़ाद हो जाए। इमरान खान ने कोशिश की, मगर हमारी आवाम क्योंकि ज़हनी तौर पर ग़ुलाम है और ग़ुलामी में वो ज़िंदगी गुजार रही है, उनको पता ही नहीं आज़ादी क्या होती है। और जब वो दूसरे ममालिक में आते हैं, यूरोप वगैरह में, फिर आके उनको पता चलता है ये ज़िंदगी तो यहाँ पे है। फिर वो पीछे अपने घरवालों को इत्तला देते कि जनाब यहाँ पे तो आज़ादी है। हमारे पाकिस्तान में ना मज़हबी आज़ादी, ना आपको कोई ऐसी आज़ादी, मैं क्या बताऊँ कि इंसान सुकून का साँस भी ले सके। जब से हमने होश संभाली, ना बिजली, ना पानी, वही हालात 40 साल से, और कोई तब्दीली नज़र नहीं आ रही। अब जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस वक़्त पाकिस्तान में चल रहा है वो पाक फ़ौज का और अवाम का है। क्योंकि अवाम के दिलों में वो वाली मोहब्बत अब फ़ौज के लिए नहीं रही, और फ़ौज चाहती है कि हम इन पे जुल्म करें और ये हमारे साथ मोहब्बत करें, हमारे गीत गाएँ, हमारे बैनर लेके सड़कों पे लगा दे। आज मैं ऑफिस आया तो मेरे एक दोस्त है यहाँ पे, कह लगे वो पता नहीं कितने करोड़ लगा के एक झंडा बना रहे हैं। मैंने कहा मैंने इसमें बताया था, और मैंने ये कई प्रोग्रामों में कहा कि दुनिया कहाँ पहुँच गई, ये हिंदुस्तान देख ले। वो अपनी नई-नई गाड़ियाँ मुतारफ़ करा रहा है, नई-नई चीज़ें सामने लेके आ रहे हैं वो। हमारे लोग वो झंडे पे लगे हुए हैं, किसी को किसी काम पे लगाया हुआ है, किसी को किसी काम। मुझे समझ ये नहीं आ रही यहाँ पे कि इस तरह मुल्क की इज़्ज़त बनती है? बड़े झंडे बनाने से अगर हालात ठीक होते तो मेरा ख़्याल सब ममालिक अपने-अपने झंडे इतने बड़े बना लेते कि उनकी जो अवाम है उनको फिर वहाँ पे दूध और शहद की नहरें मिलती। लेकिन ऐसा नहीं है, जहालत है ये। अब उसके बाद झंडे को क्या करोगे? ये सवाल है। पैसा लगा के फिर वो क्या करोगे? कहाँ रखोगे उसे? तो जनाब ये जाहल है, कौम जो है हमारी, इसके हुक्मरान जाहल है। हमारी कौम को कौमी तरानों के पीछे लगाया हुआ है, खुद वो कौमी ख़ज़ाने के पीछे लगे हुए हैं। आपको झंडा बनाने के लिए लगा दिया कि चलो जी इस पे लगा दो, कौम को बताएँगे झंडा बनाते हैं। ऊपर से इनका टाइम भी ख़त्म हो रहा है, अभी तक कोई पता नहीं ये जाते भी या नहीं जाते, ये साल बढ़ा लेते हैं। अभी किसी को कोई पता नहीं है, क्योंकि कोई इनके जो मुआहदे हुए, वो हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बताना है, इनकी कोई औकात नहीं। उसने कहना आप बैठे रहो, ये बैठे रहेंगे।
اس نے کہنا آپ چلے جاؤ، وہ چلے جائیں گے، اس کے آرڈر پہ چلنا۔ ہمارے بادشاہی نظام ہے سر، یہاں پہ جو بھی آرڈر اوپر سے آنا اس کے مطابق پاکستان چلنا۔ اچھا، یہ چیز جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ شور انہوں نے ڈالا تھا کہ روس سے تیل آ گیا اب سستا ہوگا، بڑا شور ڈالا اور ایک دم پھر 20 روپے شاید قیمت بڑھ گئی۔ تو جو یہ کہتے وہ کرتے نہیں ہیں، اور جو کرتے ہیں وہ کہتے نہیں ہیں، دکھاتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے۔ جناب، پاکستان میں رہنا اتنا مشکل ہو گیا۔ کل ہم نے ایک پروگرام کیا کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی ڈگری ہے کہ آپ امریکہ جانا چاہیں تو وہاں اپلائی کرے، لوگوں کی ضرورت ہے۔ لوگ اتنے پریشان ہیں، وہ میٹرک پڑھے ہوئے بھی کہہ رہے کہ ہم کسی طرح یہاں سے نکل جائیں۔ یہ حالات وہاں پہ بنے ہوئے ہیں پاکستان۔ 8 ساڑھے 8 لاکھ 9 لاکھ بندہ جو باہر آ گیا ہے، اس کے باہر آنے کے بعد پتہ چلا وہاں زیادہ انگوٹھا چھاپ ہی رہ گئے۔ جو تعلیم یافتہ تھے، پڑھے لکھے، وہ کسی نہ کسی طرح وہاں سے ہجرت کر کے یورپ کے ممالک میں، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، جہاں جہاں ان کو کوئی کام وغیرہ ملا وہ نکل گئے۔ اب ان کی تربیت کون کرے گا، یہ بھی ایک سوال ہے۔ لیکن جو سب سے بڑا پاکستان کا مسئلہ ہے وہ ہے جہالت، کیونکہ یہ جو سیاستدان ہیں انہوں نے، اور ہماری جو پاک فوج کی قیادت ہے، ہمارے جج ہیں، انہوں نے اس قوم کو اسی لیے نہیں تعلیم کا کوئی ایسا موقع دیا کہ یہ جاہل رہے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کتنی جہالت ہے پاکستان میں۔ آپ کو ہر جگہ پہ ملیں گے کوئی کسی کو نقصان پہنچا رہا ہے، کسی کو مذہبی نفرت کی تعلیم دی جا رہی ہے، کسی کو کہا جا رہا ہے کہ فلاں کی جا کے عبادت گاہ گرا دو، کسی کو کہا جا رہا ہے آپ کلمہ مٹا دو، کسی کو کچھ کہا جا رہا ہے۔ وہ بغیر سوچے سمجھے چل پڑتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ بس وہ کہتے ہیں جناب ہمیں اس نے، مولوی نے کہہ دیا، ہم بس اب یہ کام کریں گے تو پھر شاید جنت میں چلے جائیں گے۔ لیکن ملک جہنم بنا ہوا ہے، ہر طرف آپ دیکھیں جو حالات بنے ہوئے ہیں، کہیں آپ کو سکون نظر نہیں آئے گا۔ جن ممالک کو آپ کہتے ہیں جی یہ جو ممالک ہیں یورپین، یہ مسلمان نہیں ہیں، کافر ہیں، اور سارے پاکستانی یہاں آنا چاہتے، آپ وہاں پہ شپ لگا دیں اور ان کو کہ جس نے یورپ میں جانا تو میرا خیال ہے کہ شپوں کے شپ یہاں پہ آ جائیں۔ میں تو کئی دفعہ آپ کو کہتا ہوں کہ ہم نے تو ویسے ہی انگریزوں سے آزادی لی، ہم نے تو یہ غلطی کی کہ انگریزوں سے آزادی لی، کیونکہ اب پھر ہم انگریزوں کے ملک میں آنا چاہتے ہیں، اب پھر یہ چاہتے ہیں کہ ہم یہاں یورپ میں آ جائیں اور یہاں اچھی زندگی گزاریں۔ کیونکہ انگریزوں سے آزادی لینے کے بعد جن لوگوں نے آپ کو غلام بنا لیا وہ آپ کو آزاد نہیں کریں گے، آپ کو ماریں گے، ننگا کریں گے، ویڈیو بنائیں گے، سب کچھ کریں گے، مگر آزاد نہیں کریں گے۔ یہ اتنا بڑا ٹولہ بن چکا ہے اس وقت۔ ابھی یہ سپریم کورٹ کا نیا چیف جسٹس آنے دیں، پھر دیکھیں یہ عمران خان کے ساتھ کون کون سے ظلم کریں گے جو کہ ابھی سے ہمارے علم میں آ رہے ہیں، اور کس طرح پاکستان کے حالات ہوں گے، کس طرح لوگ وہاں مصیبت میں پڑ جائیں گے، کس طرح زندگی گزاریں گے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ میں ادھر کچھ لوگوں سے ملا جو پاکستان سے آئے ہوئے، اور وہ کہتے ہیں کہ اتنا مشکل ہو گیا وہاں پہ رہنا کہ آپ سوچ نہیں سکتے، کہ بیمار ہو جائے، میڈیسن کا مسئلہ، مہنگائی اتنی ہے کہ لوگ کہاں سے لائیں گے پیسے۔ کوئی ایسا ملک آپ نے دیکھا جن کی لاکھوں کی انکم ہو، اس کو پیٹرول فری ہو، اور جس کی تھوڑی انکم ہو وہ پیٹرول خرید کے ڈالے، بجلی کے بل فری، ہر چیز فری ان کے لیے۔ یہ ممالک ہے جہاں پہ مکمل سہولت دی جاتی ہے، اگر مہنگائی ہوئی ہے اس کے ساتھ ان کو بینیفٹ بھی زیادہ دیا جاتا ہے، ہر طرح کا خیال رکھا جاتا ہے۔ جناب، پاکستان جس مقصد کے لیے بنا تھا وہ مقصد ہم نے حاصل کیوں نہیں کیا؟ جب آپ وہاں پہ کلمے کے نام پہ آپ پاکستان حاصل کرتے ہیں اور پھر کلمے کو عزت نہیں دیتے تو وہاں پہ یہی حالات ہوں گے۔ اسی طرح مصیبتیں آپ کے سر پر آتی رہے گی اور جاتی رہے گی، اور قوم اب عادی ہو چکی ہے، قوم کو بھی اب کوئی فرق نہیں پڑتا، وہاں کوئی مر جائے، کسی کو کوئی، بالکل ہی قوم مردہ ہو چکی ہے۔
تو میں تو کئی دفعہ کہتا ہوں کہ یہ پاکستان ہمارے لیے نہیں تھا، یہ ان لوگوں کے لیے تھا جو جن کے پاس ڈنڈا ہے، وہ عوام کو جس طرح ڈنڈے کے ساتھ چلا رہے ہیں، آپ دیکھیں گے عوام بھی چلتی رہے گی چلتی رہے گی چلتی رہے گی، کیونکہ آپ کو ایک لیڈر ملا ہے عمران خان، لیکن عوام بھی اس کا ساتھ اس طرح نہیں دے رہی جس طرح دینا چاہیے تھا، کیونکہ انہوں نے اتنی دہشت ڈال دی ہے، جیلوں میں لوگوں کو ڈال ڈال کے تشدد کر کر کے، یہ خود ہی ویڈیو اپلوڈ کرواتے ہیں کہ دوسرے لوگ دیکھیں اور سبق حاصل کریں۔ اس وقت جو دہشت گردی آئے دن آپ دیکھتے ہیں، کبھی کوئی دہشت گرد پکڑا گیا؟ کبھی نہیں پکڑا جائے گا آپ سے، کیونکہ دشمن گھر میں موجود ہے۔ ناظرین، یہ حالات پاکستان کے اس وقت چل رہے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔